इंसानी तारीख का सबसे बड़ा दिमाग एल्बर्ट आइंस्टाइन अपने बिस्तर मर्ग पर बेचैन था। सांसें उखड़ रही थी, लेकिन उसकी उंगलियां आखिरी लम्हे तक कागज पर इक्वेशंस लिखती रही। वो बेकरारी से कायनात का एक ऐसा ख्वाब ढूंढ रहा था जो इसे ना मिल सका। आखिर वो क्या राज था जिसने सदी की सबसे बड़ी जहानत को मरते दम तक तड़पा कर रखा? क्या आप कायनात का वो मास्टर कोड जानना चाहते हैं जिसे दरियाफ्त करना आज दुनिया के हर साइंसदान का सबसे बड़ा ख्वाब है? क्या आप जानना चाहते हैं कि जदीद फिजिक्स के वो कौन से दो सुतून हैं जो आपस में टकरा कर आज की साइंस को बेबस कर चुके हैं? और सबसे बढ़कर, क्या आप आज की जदीद तरीन फिजिक्स की रोशनी में अल्लाह ताला के दो खूबसूरत नामों ज़ाहिर और अलबातिन की एक बिल्कुल नई हकीकत को समझना चाहते हैं? तो आइए इन राजों से पर्दा उठाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सुफियान और आप देख रहे हैं गौर व फिक्र सीरीज़ की किस्त नंबर 84। आज हम इल्म की इस आखिरी सरहद पर जा रहे हैं जहां इंसान की बनाई हुई फ़िज़िक्स और रियाजी की लकीरें मिट जाती हैं और खालिक कायनात की लामहदूद ताकत का ज़हूर होता है। तो आइए कायनात के इस आखिरी राज को समझने का आगाज़ करते हैं। क्या आपने कभी रात के अंधेरे में आसमान की तरफ सर उठाकर इन अरबों चमकते सितारों और वसी कहकशाओं को देखा है? कभी इन लामहदूद फासलों को देखकर आपके जहन में ये ख्याल आया है कि आखिर ये सब कुछ कैसे काम कर रहा है? हर इंसान, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़, जिंदगी में कभी ना कभी रात को आसमान देखकर ये ज़रूर सोचता है कि ये सब कैसे चल रहा है। क्या ये खुद ब खुद बन गया है? इतनी बड़ी और पेचीदा कायनात बगैर किसी खराबी के अरबों सालों से एक सेकंड की ताखीर के बगैर कैसे चल रही है? जब इंसान कोई कंप्यूटर, कोई स्मार्टफोन या उड़ता हुआ हवाई जहाज बनाता है तो हम इसकी मैकेनिक्स को 100% समझते हैं। अगर इसमें कोई ख़राबी आ जाए तो मैकेनिक फ़ौरन जान लेता है कि कौन सा पुर्जा ख़राब है और क्यों। क्योंकि वो मशीन हमने खुद बनाई है, हमारे पास इसका ब्लूप्रिंट मौजूद है। लेकिन जब हम इस अजीम व शान कायनात को देखते हैं जो हमारे किसी भी सुपर कंप्यूटर से खरबों गुना ज़्यादा पेचीदा और परफेक्ट है, तो हम दंग रह जाते हैं। इस अजीम कायनाती मशीन का ब्लूप्रिंट हमारे पास नहीं है। हम इस कायनात के इंजीनियर नहीं, महज हैरत ज़दा मुसाफिर हैं। यहीं से तारीख के सबसे बड़े सवाल ने जन्म लिया। क्या हम कभी ये समझ पाएंगे कि ये अजीमुशान कायनात दरअसल काम कैसे करती है? क्या इतनी परफेक्ट और मुकम्मल मशीन खुद ब खुद चल रही है, या इस पर्दे के पीछे कोई ऐसी ज़ात है जो इस सारे निज़ाम को चला रही है? इंसान ने एक ज़िद की और इस कायनात को रिवर्स इंजीनियर करने की ठानी। इंसानी अकल को ये गहरा एहसास हुआ कि ज़मीन की कशिश शकल, सितारों की रोशनी और एटम की ताकत बज़ाहिर कितनी ही मुख्तलिफ क्यों ना हो, लेकिन किसी भी परफेक्ट मशीन की तरह इन सब का सोर्स और कंट्रोलर एक ही होना चाहिए। बिल्कुल वैसे ही जैसे एक इमारत के अंदर दौड़ने वाली बिजली तारों में जाकर कहीं भी रोशनी बन जाती है, कहीं स्क्रीन की तस्वीर और कहीं हरारत। बज़ाहिर ये सब अलग अलग हैं, लेकिन पीछे कंट्रोल रूम एक ही है। यही से साइंस का वो पुरस्कार सफ़र शुरू हुआ जिसे हम यूनिफिकेशन यानी वहदत की तलाश कहते हैं। कायनात के तमाम बिखरे हुए पुर्जों को वापस एक मरकज़ पर लाने की जुस्तजू, एक ऐसी इक्वेशन की तलाश जो 1 इंच लंबी हो, लेकिन इसमें एटम के छोटे तरीन ज़र्रे से लेकर ब्लैक होल की तारीक तरीन दिल तक हर चीज़ का राज छुपा हो। इस आखिरी इक्वेशन को साइंस की दुनिया में थ्योरी ऑफ एवरीथिंग कहा जाता है। साइंसदानों का ये पुख्ता यकीन है कि जिस दिन इन्हें ये आखिरी इक्वेशन मिल गई, इस दिन वो पूरी कायनात के काम करने का मुकम्मल राज समझ जाएंगे। ये कायनात को एक लड़ी में परोने और इसके डिज़ाइनर को ढूंढने की कहानी है। लेकिन कायनात के इस मास्टर कोड की तलाश एल्बर्ट आइंस्टाइन से शुरू नहीं होती। ये मिस्ट्री बहुत पुरानी है। आज से हज़ारों साल पहले जब इंसान ने अपने इर्द गिर्द बिखरी हुई बेपनाह रंगीनियों को देखा, जलती हुई आग, बहता हुआ पानी, ठोस ज़मीन और आसमान पर चमकते सितारे, तो इसके जहन में एक इंतहाई गहरा सवाल पैदा हुआ। क्या ये सब कुछ वाकई एक दूसरे से अलग है, या इन सब के पीछे कोई एक ही पोशीदा धागा, एक इनविजिबल थ्रेड है जिसने पूरी कायनात को सी रखा है?
قدیم یونانی فلسفہ اسے ایک پوشیدہ دھاگے کو آرکی کا نام دیتا ہے، یعنی کائنات کی وہ بنیادی اکائی جس سے سب کچھ بنا ہے۔ تھیلیز نامی فلاسفر نے سوچا کہ ہر چیز کی بنیاد پانی ہے، کیونکہ یہ اپنی شکل بدل کر کائنات کی ہر صورت اختیار کر لیتا ہے۔ پھر پائتھاگورس نے، جس نے یہ عظیم دعویٰ کیا کہ کائنات مٹی یا پانی سے نہیں بلکہ میتھمیٹکس اینڈ جیومیٹری کے پوشیدہ اصول سے بنی ہے، اس نے پہلی بار دنیا کو بتایا کہ کائنات کوئی حادثہ نہیں بلکہ ایک حساب ہے۔ اور پھر ڈیموکریٹس نے یہ نظریہ پیش کیا کہ کائنات کی ہر چیز، چاہے وہ انسان ہو یا ستارے، ایک ہی چھوٹے ناقابل تقسیم ذرے سے بنی ہے، جسے اس نے ایٹم کا نام دیا۔ صدیوں تک کائنات کو ایک لڑی میں پرونے کا یہ شاندار خواب صرف فلسفے کی کتابوں اور خیالات تک محدود رہا۔ انسان یہ تو جانتا تھا کہ کائنات کے پیچھے کوئی ایک راز ہے، لیکن اس راز کو ثابت کیسے کیا جائے؟ پھر 17ویں صدی میں تاریخ کا ایک بہت بڑا موڑ آیا، ایک ایسا موڑ جس نے انسان کے سوچنے کے انداز کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ انسان نے فلسفے کو میتھمیٹکس کی زبان میں ڈھالنا سیکھ لیا۔ اب کائنات کے راز صرف سوچنے سے نہیں بلکہ نمبرز اور ایکویشن سے ثابت ہونے والے تھے۔ یہی سے انٹری ہوتی ہے آئزک نیوٹن کی۔ اس دور تک انسان کا یہ پختہ یقین تھا کہ کائنات دو الگ الگ حصوں میں بٹی ہے، ایک زمین جس کے قوانین اپنے ہیں اور جہاں چیزیں نیچے گرتی ہیں، اور دوسرا آسمان جو ایک مقدس اور الگ دنیا ہے جس کے قوانین زمین سے بالکل مختلف ہیں۔ لیکن جب نیوٹن نے درخت سے گرتے ہوئے سیب کو دیکھا تو اس نے کائنات کا وہ ماسٹر لاک کھول دیا جو ہزاروں سالوں سے بند تھا۔ اس نے سوچا کہ اگر سیب زمین پر گرتا ہے تو آسمان میں موجود چاند زمین پر کیوں نہیں گرتا؟ نیوٹن نے اپنی ایکویشن سے دنیا کو چونکا دینے والی حقیقت بتائی۔ چاند بھی دراصل زمین کی طرف گر رہا ہے، لیکن اس کی تیز رفتار اسے ایک دائرے میں گھما رہی ہے۔ اس نے ثابت کر دیا کہ جس طاقت نے سیب کو زمین پر کھینچا ہے، بالکل اسی طاقت نے چاند کو زمین کے گرد باندھ رکھا ہے۔ نیوٹن کی ایک ایکویشن نے زمین اور آسمان کی دراڑ کو ختم کر دیا۔ یہ سائنس کی تاریخ کی پہلی اور عظیم ترین یونیفیکیشن یعنی وحدت تھی۔ انسان نے پہلی بار ریاضی کی مدد سے زمین کے فرش کو آسمان کی چھت کے ساتھ جوڑ دیا تھا، اور جب وحدت کا یہ پہلا دروازہ کھلا تو سائنسدانوں کو کائنات کے مزید بکھرے ہوئے ٹکڑے جوڑنے کی راہ مل گئی۔ نیوٹن کے کئی سالوں بعد جیمز کلرک میکسویل نے ایک اور ناممکن کام کر دکھایا۔ انسان صدیوں سے آسمان پر چمکتی بجلی اور زمین پر موجود مقناطیس کو دو بالکل الگ اور مختلف طاقتیں مانتا تھا۔ میکسویل نے اپنی شاندار ایکویشن سے یہ ثابت کیا کہ یہ دو الگ الگ طاقتیں نہیں ہیں بلکہ ایک ہی طاقت کے دو الگ الگ چہرے ہیں۔ اس نے بجلی اور مقناطیس کو آپس میں ملا کر ایک کر دیا اور اسے الیکٹرو میگنیٹک فورس کا نام دیا۔ انسانیت کا اعتماد آسمان کو چھونے لگا۔ ہم نے زمین اور آسمان کو جوڑ لیا، ہم نے بجلی اور مقناطیس کو جوڑ لیا۔ کائنات کا ماسٹر کوڈ اب ہماری گرفت میں محسوس ہو رہا تھا۔ ہم سمجھنے لگے تھے کہ کائنات کی تمام طاقتیں ایک ہی زنجیر کی کڑیاں ہیں۔ یہ وہ مقام تھا جہاں سے انسان نے یہ خواب دیکھنا شروع کیا کہ اگر ہم ان ساری کڑیوں کو ملا دیں تو ہم آخر کار اس تھیوری آف ایوری تھنگ تک پہنچ جائیں گے جس پر یہ پوری کائنات کھڑی ہے۔ اور اسی خواب کو پورا کرنے کے لیے میدان میں اترا 20ویں صدی کا سب سے بڑا دماغ البرٹ آئنسٹائن۔ 20ویں صدی کے آغاز میں البرٹ آئنسٹائن نے دنیا کو کائنات کا ایک بالکل نیا نظریہ دیا جسے ہم جنرل تھیوری آف ریلیٹیوٹی کہتے ہیں۔ اس نے بتایا کہ کشش ثقل کوئی کھینچنے والی طاقت نہیں ہے بلکہ ستاروں اور سیاروں کے وزن سے خلا یعنی اسپیس کی چادر میں پڑنے والا ایک خم ہے، ایک کرو ہے۔ جب آئنسٹائن نے کشش ثقل کا یہ راز پا لیا تو اس نے اپنی زندگی کا اگلا اور سب سے بڑا ہدف طے کیا۔ اگر نیوٹن زمین اور آسمان کو جوڑ سکتا ہے اور اگر میکسویل بجلی اور مقناطیس کو، تو کیوں نہ میں ایک ایسی ایکویشن لکھوں جو کشش ثقل یعنی گریوٹی اور الیکٹرو میگنیٹزم کو آپس میں ملا دے۔ آئنسٹائن کو لگا اگر اس نے یہ کر لیا تو انسان لفظی طور پر یہ کائنات کے اس ماسٹر کوڈ، اس تھیوری آف ایوری تھنگ کو پڑھ لے گا۔ اس نے اپنی زندگی کے آخری 30 سال اس ایک ایکویشن کو ڈھونڈنے میں لگا دیے۔ ہسپتال کے بستر پر زندگی کے آخری لمحات میں بھی وہ کاغذ پر یہی ایکویشنز لکھ رہا تھا۔ لیکن تاریخ کا سب سے بڑا ذہین انسان
اس جنگ میں ہار گیا، وہ ناکام رہا۔ آخر وہ کون سا تضاد تھا جس کے سامنے اس کی ذہانت بے بس ہو گئی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ جب آئنسٹائن کائنات کی بڑی طاقتوں کو جوڑنے کی کوشش کر رہا تھا، بالکل اسی وقت فزکس کی دنیا میں ایک ایسا انکشاف ہوا جس نے سائنس کی پوری بنیاد ہلا کر رکھ دی۔ انسان نے پہلی بار ایٹم کے اندر جھانک کر دیکھ لیا تھا، اور وہاں سائنسدانوں کو ایک ایسی دنیا ملی جس کا انہوں نے خواب میں بھی تصور نہیں کیا تھا۔ اس مائکرو ورڈ، اس کوانٹم ورڈ کی دریافت نے آئنسٹائن کے اس عظیم خواب کو چکنا چور کر دیا۔